ایک شخص کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ لوہے کا کام کرتا تھا اور اپنے فن کا ماہر تھا ایک زبردست قسم کا لوہار اس نے ایک اسپیشل قسم کا تالا بنایا جو مختلف قسم کے فنکشنز رکھتا تھا اور جس کو کھولنا ایک آسان کام نہیں تھا اس نے وہ تالا اٹھایا اور وقت کے بادشاہ کے پاس گیا اور اسے بطور تحفہ وہ تالا پیش کیا بادشاہ نے تالے کو دیکھا اس کے وزیروں نے دیکھا اسی تالے کو دیکھنے کا عمل جاری تھا کہ اچانک باہر سے ایک وقت کے بہت بڑے عالم آئے اور بادشاہ سلامت ان کے استقبال کے لیے کھڑے ہو گئے اس لہار نے دیکھا کہ میں نے خون پسینہ بہایا اور اتنا خوبصورت تالا بنایا اتنا بہترین گفٹ بادشاہ کو دیا لیکن بادشاہ نے میرا اتنا احترام نہیں کیا اور ایک عالم کے آنے پہ بادشاہ کیا بادشاہ کی ریت وزراء و مرا سب مشیران کھڑے ہو گئے اس کے دل میں آیا کہ مجھے بھی علم حاصل کرنا چاہیے اور ایک عالم بن جانا چاہیے بلاخر اس نے اپنا کام چھوڑا اور اس ملک کے ایک بہترین جو دینی درسگاہ تھی وہاں پر وہ پہنچ گیا دینی درسگاہ کے جو بڑے مدرس تھے محتمم تھے منتظم تھے ان کے پاس دو زانو بیٹھا اور کہنے لگا کہ میں علم حاصل کرنا چاہتا ہوں اس وقت اس کی عمر کم و بیش تیس سال تھی محتمن جو مدرس تھا اس نے کہا کہ آپ کی عمر تیس سال ہے اس عمر میں حافظہ انسان کا کافی کمزور ہوتا ہے چیزیں یاد نہیں ہوتی اور دینی کتاب میں یاد کرنا بہت مشکل ہے اس شخص نے کہا کہ میں پوری کوشش کروں گا تو شیخ جو مدرسے کے تھے انہوں نے اسے کہا کہ میں تمہیں ایک تحریر دیتا ہوں اسے یاد کرو اس نے اسے تحریر دی اور تحریر تھی کہ شیخ صاحب کہتے ہیں خشک کتے کی کھال پاک ہوتی ہے یعنی اسے ہاتھ لگایا جائے تو ہاتھ نجز نہیں ہوتا البتہ تو نہ کرتا ہے اب انہوں نے عربی میں اسے ٹرانسلیٹ کر کے اسے کہا کہ تم اس تحریر کو یاد کرو کافی دیر وہ یاد کرتا رہا اس کے بعد وہ شیخ صاحب کی خدمت میں آیا اور کہنے لگا کتے نے کہا شیخ صاحب کی خشک جلد پاک ہوتی ہے یہ بات سنتے ہی جتنے مدرسے کے طالب علم تھے ہنس ہنس کے لوٹ پوٹ ہو گئے اور اسے بڑی ندامت ہوئی اور شیخ نے کہا کہ میں نے تمہیں پہلے ہی کہا تھا کہ اس عمر میں کچھ یاد نہیں رہتا تو علم حاصل نہیں کر سکتا یا تو اس عمر میں یاد نہیں کر سکتا تو جا اور اپنا کام کر وہ مایوس ہو کہ مدرسے سے نکلا اور مدرسے سے نکل کے ایک پہاڑ کے دامن میں آ کے بیٹھ گیا پہاڑ کے دامن میں بیٹھے بیٹھے اس نے آواز سنی ٹک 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 اس قسم کی آواز آ رہی تھی اس نے پہاڑ کے اوپر دیکھا تو پہاڑ کی چوٹی سے کچھ پانی کے قطرے نیچے گر رہے تھے اور وہ ایک پہاڑ کے پتھر پر گر رہے تھے وہ اس اٹھا اور اس کے قریب گیا جب اس نے دیکھا کہ وہ اوپر سے جو قطرے نیچے گر رہے تھے نا ان قطروں نے اس پتھر کے اندر سراخ کر دیا تھا اس نے بیٹھ کے سوچا کہ پانی دنیا کا سب سے نرم چیز ہے اور پتھر سب سے سخت چیز ہے پانی کے ایک ایک قطرہ گر رہا ہے اور گرتے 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 اس نے اس پتھر میں سوراخ کر دیا ہے تو اگر میں بھی مسلسل اور لگاتار محنت کروں تو میں بھی کامیاب ہو سکتا ہوں یہ بات سوچنے کے بعد وہ واپس شیخ کے پاس گیا اور شیخ سے ایک اور مولت مانگی اور کہا کہ مجھے ایک اور مہلت دیجیے اور یوں اس نے جب ٹھان لی اور ارادہ کر لیا وہ اور اس کی تعلیم اس کے لیے آسان ہو گئی اور اپنے وقت کا ایک بہترین عالم بنا اور کئی ہزار کتابوں کا مصنف بنا عزیزہ گرامی اس ساری حقیقت سے یہ واضح ہوتا ہے کہ علم جو ہوتا ہے وہ انسان کو سربلند رکھتا ہے عالم جو ہوتا ہے یا استاد جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ لائق عزت اور لائق احترام ہوتا ہے اور چلتے چلتے میں سکندر اعظم کی وہ بات بتاتا چلوں کہ سکندر اعظم کے جو استاد تھے وہ ارستو تھے ارستو اور وہ گھوڑے پہ جا رہے تھے تو آگے دریا آ گیا سکندر اعظم نے رستو سے کہا کہ میں جاتا ہوں اور جا کے دریا کی گہرائی ناپتا ہوں جہاں سے کم گہرا ہوگا جا کے ہم ادھر سے گھوڑے گزار لیں گے رستو نے کہا نہیں سکندر دنیا کو تیری ضرورت ہے میں کرتا ہوں میں دریا میں جاتا ہوں اگر میں ڈوب بھی گیا تو کوئی بات نہیں اگر تو ڈوب گیا تو دنیا سکندر سے محروم ہو جائے گی سکندر اعظم نے مسکرا کے کہا نہیں استاد محترم اگر میں ڈوب گیا تو دنیا ایک سکندر سے محروم ہوگی اور اگر آپ گئے تو دنیا سو سکندر سے محروم ہو جائے گی اس وجہ سے علم کی قدر کیجیے اور علم دینے والوں کا بھی احترام کیجیے شکریہ